درویش اوتو تو راوی ریار تو دو یہ کمیٹی ہوں بات بات اس وقت نہیں ہوتی آپ کیا چھو بات یہ کمیٹی ہوں بات یہ کی یوت عوام چھو کھا ونی ایتن بات کوتا آرام بات نہیں سے لگا چٹھا آرام ہس چٹھا آرام بات یہ انداز نہ تو اس پاکے بھی ہوتی دے پڑھے اگر نہ یتی مجھے اس پر مت گلاس جلا وے اوڑی اوڑ ہس حقیقت زبردست گلاس میں کام یہ مکلے نہیں بس چائے تے ہس کال تے بہت بات اس نہیں بن جس تھی کیوں اس Thank you.